آپ سے ہم سوال کرتے ہیں کہ یہ بتائیے، غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کا اسم گرامی کیا ہے؟ آپ کا نام مبارک کیا ہے؟ چلیں جی آپ بتائیے، کھڑے ہو جائیے، آپ کا نام کیا ہے؟ محمد سمیر عطاری، شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. غوث پاک کا نام صحیح بتایا نا جی؟ صحیح نہیں بتایا؟ کیا بتایا بھائی آپ نے؟ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ عنہ. غوث پاک کا نام عبد القادر ہے. غوث پاک کا نام کیا ہے؟ جواب درست ہے. چلیں جی آپ کا جواب درست ہے. یہ آپ کو تسبیح پہ درود پاک پڑے گا.